خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. The best amongst you are those who learn and teach Quran. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد محترم سامعين وناظرين viewers and listeners السلام عليكم ورحمه الله وبركاته आपके पसंदीदा प्रोग्राम कुरान सुनिए और सुनाइए के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी हासिल खिदमत है. नाज़िन व सामईन नबी करीम अलैहिस्सलात व सलाम का इरशाद गिरामी है कि उमरू बिही बुयूतकुम वामरू बिही कुलूबकुम के कुरान के ज़रिए अपने घरों को आबाद करो, क़ुरान के ज़रिए अपने दिलों को आबाद करो. नाज़िन व सामईन इस कौल से इस हदीस से हमें ये नतीजा मालूम हुआ कि जिस मकाम पर क़ुरान पाक की तिलावत की जाती है अल्लाह रब्बुल आलमीन उस मकाम को मकाम बरकत बना देता है. जिस दिल में क़ुरान करीम बसता है, जिस सीने में क़ुरान करीम बसता है अल्लाह रब्बुल आलमीन उस दिल को उस सीने को मुनव्वर और रोशन फरमाकर उस दिल उस सीने को भी आबाद फरमा देता है. और इसके अगेंस्ट अगर देखा जाए कि जिस मकाम पर क़ुरान पाक को नहीं पढ़ा जाता तो नाज़िन व सामईन वो मकाम बर्बाद हो जाता है, वीरान हो जाता है. इसी तरीके से जिस दिल में क़ुरान करीम ना बसता हो, जिस सीने में क़ुरान करीम ना बसता हो, जो ज़बान क़ुरान करीम की तिलावत से तर ना होती हो वो ज़बान वो दिल वो सीना बिल्कुल वीरान हो जाते हैं. वो तिलावत के नूर से महरूम हो जाते हैं, रोशनी से महरूम हो जाते हैं. फिर नतीजा ये होता है कि नाज़िन ईमान की रोशनी से भी दूर हो जाया करते हैं. तो आइए ईमान की नूर की रोशनी हासिल कीजिए, कुरान पाक की तिलावत कीजिए. कुरान पाक की तिलावत नाज़िन व सामईन ये कुरान पाक की तिलावत हमें दुनिया में भी काम आएगी और आखरत में भी अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर यही कुरान पाक की तिलावत हमारे काम आएगी. याद रहे कि कुरान पाक पर अमल करना बहैसियत मुसलमान हम सब पर लाजिम है, लेकिन ये अमल उस सूरत में हो सकता है जब हम कुरान करीम को पढ़ते हों. जब हम पढ़ेंगे नहीं तो समझेंगे भी नहीं, जब हमें समझ नहीं आएगा तो नाज़िन हम इसे ज़ाब्ता हयात कैसे बना सकते हैं. तो आइए कुरान करीम को अपना ज़ाब्ता हयात बनाने के लिए इसकी तिलावत कीजिए, इसको पढ़िए. नाज़िन व सामईन इस प्रोग्राम कुरान सुनिए और सुनाइए के थ्रू हम आपको यही मैसेज डिलीवर करते हैं कि आइए कुरान पाक से वाबस्ता हो जाइए. हम इसमें रोज़ाना आपको सबक पढ़ाया करते हैं. आज का जो हमारा सबक है वो सूरह बकरा की आयत नंबर 144 के थर्ड पोर्शन से, इंशाल्लाह थर्ड पोर्शन से अपने सबक का आगाज़ करेंगे और फॉर्मेट के मुताबिक इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे. फर्स्ट सेगमेंट में इसमें जितने कलिमात होंगे, हर हर कलमे में जितने हरूफ, कौन से हर्फ पर कौन सी हरकत, कौन से हर्फ का कौन सा मखरज, एक कलमा चंद हरूफ से किस तरह मिलकर बना करता है, एक आयत एक जुमला चंद कलिमात से मिलकर किस तरह बना करते हैं, ये तमाम चीज़ें हम आपको फर्स्ट सेगमेंट में बताएँगे और सेकेंड सेगमेंट में तरतील के साथ हम आज के सबक की तिलावत भी आपको सुनाएँगे. थर्ड और लास्ट सेगमेंट में हम आपसे आपकी कॉल्स लेंगे, आपसे आपका सबक सुनेंगे. तो आइए फिर बावजू हो जाइए, बावजू होकर स्क्रीन के सामने अपने अपने कलाम पाक को ले आइए. अपना आज का सबक सूरह बकरा की आयत नंबर 144 का थर्ड पोर्शन निकालिए. तआवुज़ तस्मिया पढ़ते हुए अपने आज के सबक को स्टार्ट कीजिए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فولي وجهك. ناظرین یہاں پر سب سے اول ہمیں دیکھنا ہے کہ اس پورشن میں कितने कलिमात हैं. सबसे पहले आप देखें कि इसमें चार हरू, इसमें फवल्ली ये एक कलमा है, वजह का ये दूसरा कलमा है. अब हमें ये देखना है कि हर हर कलमे में कितने हरूफ हैं, कौन से हर्फ पर कौन सी हरकत मौजूद है. तो नाज़िन फवल्ली में आप देखिए कि चार हरूफ हैं, फा वाव लाम दो मरतबा,
فا پر زبر ہے، واو پر بھی زبر ہے، اور لام پر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تین دندانوں والی علامت ہے، اسے تشدید کہتے ہیں۔ اور جس حرف پر یہ تشدید آ جائے اس حرف کو مشدد حرف کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے۔ مشدد حرف کو دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک مرتبہ اپنے ما قبل حرف کی حرکت کے ساتھ ملا کر، دوسری مرتبہ از خود اپنی حرکت کے ساتھ لیکن تھوڑے سے جمع سے ادا کیا جائے گا۔ اس کے بعد آپ دیکھیے کہ لام پر تشدید اور نیچے زیر بھی ہے۔ وجہ کا میں چار حروف ہیں، واو جیم ہا کاف، واو پر زبر اور جیم پر یہ نامکمل سی علامت ہے، اس علامت کو علامت جزم کہتے ہیں۔ جس حرف پر یہ علامت آ جائے اسے جازم کہتے ہیں یا ساکن کہا کرتے ہیں۔ جازم حرف کہیے یا ساکن حرف کہہ لیجئے، یہ از خود نہیں پڑھا جاتا بلکہ ہمیشہ اسے اپنے ماقبل حرف کی حرکت کے ساتھ ملا کر ہی پڑھا جائے گا۔ اس کے بعد آپ دیکھیے کہ دو چشمی ہائے اور کاف دونوں پر زبر موجود ہے۔ آئیے ناظرین، اب ہم چلتے ہیں حروف کے مخارج کی جانب، لیکن یاد رہے کہ جب ہم کسی حرف کا مخرج آپ کو ایک مرتبہ بتائیں گے، وہی حرف اسی سبق میں پھر ریپیٹ ہوگا، اس کے مخرج کو ہم ریپیٹ نہیں کریں گے۔ لہٰذا فرسٹ ٹائم آپ اسے بغور سنیں، توجہ ادھر مبذول کریں تو انشاءاللہ بات سمجھ میں بھی آئے گی اور ذہن نشیں بھی ساتھ ہی ساتھ ہوتی چلی جائے گی۔ اس کے علاوہ اپنے پاس قلم کاپی ضرور رکھیں، کوئی اہم بات ہو، کوئی ایسی بات جو ناظرین آپ کی سماعت کو اچھی لگ جائے آپ اسے نوٹ کر لیں۔ جب بھی آپ نوٹ کریں گے تو نوٹ کیا ہوا بارہا جب بھی آپ چاہیں گے آپ کے کام آ سکتا ہے۔ اور جب ہم کسی بھی حرف کو اس کے مخرج کے تھرو ادا کر رہے ہوں تو آپ بجائے خاموش بیٹھنے کے اس کی ادائیگی ہمارے ساتھ مل کر کیجئے، اس کا فائدہ انشاءاللہ آپ کو حاصل ہوگا۔ آئیے ناظرین چلتے ہیں حروف کے مخارج کی جانب۔ سب سے اول دیکھیے فا ہے، فا اوپر کے دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کے تری والے حصے سے ادا کیا جائے گا۔ اوپر کے دانتوں کا اندرونی طور پر نچلا حصہ، یہ یعنی اوپر والے دانتوں کا اندرونی طور پر نچلا حصہ، نچلا وہ حصہ جو منہ کو بند کرنے کی صورت میں نچلے دانتوں کے ساتھ مل جاتا ہے، یہ اوپر والے دانتوں کا اندرونی کنارہ کہلاتا ہے، اور نچلے ہونٹ کا اندرونی حصہ جو عام طور پر تری والا حصہ کہلاتا ہے۔ تو اوپر کے دانتوں کے کنارے کو نچلے ہونٹ کے تری والے حصے کے ساتھ ملائیے، ملا کر آپ ادا کیجیے فا، بآسانی آپ فا ادا کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے واؤ، واؤ دونوں ہونٹوں کی گولائی سے ادا کیا جائے گا۔ پھر ہے لام، لام زبان کے کنارے اور دانتوں کی جڑ کے اوپر تالو کی جانے والے حصے سے ادا کیا جاتا ہے۔ زبان کا کنارہ یعنی زبان کا ابتدائی حصہ، یہ زبان کا کنارہ کہلاتا ہے، اور اوپر کے دانتوں کا اندرونی طور پر اوپری حصہ، یہ اوپر والے دانتوں کی جڑ ہے۔ اس کے ساتھ جو تالو کا حصہ ہے، زبان کے کنارے کو تالو کے اس حصے کے ساتھ ملا کر ہمیں لام ادا کرنا ہے۔ اس کے علاوہ را اور نون کو بھی ادا کیجئے، آپ ادا فرما سکتے ہیں۔ یہ بات آپ کے علم میں رہنی چاہیے ناظرین، ہم ہر پروگرام میں آپ کو کم و بیش بتا رہے ہیں کہ جب ہم ایک حرف کا مخرج آپ کو بتاتے ہیں، وہ مخرج حروف تہجی میں جن جن حروف کا ہوتا ہے وہ تمام حروف ہم آپ کے سامنے ضرور بیان کرتے ہیں تاکہ آپ کے علم میں آ جائے کہ جو مخرج ہم پڑھ رہے ہیں یہ کتنے حروف کا ہے۔ جیسا کہ ہم نے لام کا مخرج آپ کو بتایا تو ساتھ ہی ساتھ یہ بتا دی کہ را اور نون کا بھی یہی مخرج ہے۔ تو لام، را، نون ان تینوں کو ہم مخرج کہیں گے، صفاتی ڈفرینس موجود تو متحد المخارج اور مختلف الصفات بھی کہا جائے گا۔ اس کے بعد پھر واو ہے، واو کا مخرج ناظرین دونوں ہونٹوں کی گولائی ہے۔ پھر جیم ہے، جیم کا مخرج زبان کا درمیانی اور اوپر کے تالو کا درمیانی حصہ ہے، یہی مخرج یا اور شین کا بھی ہے۔ تو جیم، شین، یا کو ہم مخرج بھی کہیں گے اور صفاتی فرق ہونے کے اعتبار سے متحد المخارج اور مختلف الصفات کہا جائے گا۔ اس کے بعد دو چشمی ہا ہے، دو چشمی ہا کا مخرج حلق کا نچلا حصہ ہے، یعنی اس اعتبار سے کہ اس کا تعلق حلق سے ہے اسے حرف حلقی کہیں گے۔ ناظرین کل چھ حروف ہیں جن کا تعلق حلق سے ہے، جنہیں ہم حروف حلقی کہا کرتے ہیں، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خوا۔ اب یہاں حلق کو آپ تین حصوں میں تقسیم کیجیے تو حلق کا اوپری حصہ یہ غین اور خوا کا، درمیانی حصہ یہ عین اور حلبے والی ہا کا، اور سب سے لاسٹ پورشن یہ حمزہ اور دو چشمی ہا کا مخرج ہے۔ تو یہاں پر دو چشمی ہا کا مخرج ہم نے آپ کو بتایا کہ حلق کا آخری حصہ ہے، اس کے اگینسٹ حلبے والی ہا کا مخرج حلق کا درمیانی حصہ ہے۔ یہ ہوا مخرج کا فرق، صفاتی فرق یہ ہوا کہ دو چشمی ہا کو بالکل نارملی وے میں پڑھا جاتا ہے جبکہ حلبے والی ہا کو ہمیشہ اضافی آواز کے ساتھ پڑھا جائے گا۔ ناظرین ہم مزید آپ کے سامنے سبق ضرور پڑھیں گے، آپ کو پڑھائیں گے، لیکن ہمیں جانا ہوگا ایک بریک کی جانب۔ ہماری آپ کی ملاقات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد۔ من تعلم القرآن وعلمه، تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں۔ The best amongst you are those who learn and teach Quran. جو قرآن دیا ہے
ویلکم بیک ناظرین و سامعین، پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی، ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت ہے. آئیے ناظرین، بریک کے بعد پھر لوٹتے ہیں اپنے سبق کی جانب. یہاں پر آخر میں آپ دیکھیے کہ یہ ڈنڈی والا کاف ہے، اس کا مخرج زبان کی جڑ اور تعلق کا سخت حصہ ہے. زبان کا بالکل لاسٹ پورشن یہ زبان کی جڑ کہلاتا ہے، اور زبان کے درمیانی حصے سے عین اوپر جو تعلق کا حصہ ہے وہ سخت ہے. زبان کی جڑ کو تعلق کے سخت حصے کے ساتھ ملا کر آپ ڈنڈی والے قاف کو بآسانی ادا کر سکتے ہیں. اس کے اگینسٹ ناظرین دو نقطوں والا قاف ہوتا ہے، جسے ہم دو نقطوں والا قاف عام طور پر کہتے ہیں، اور اسے ہمیشہ پر کر کے پڑھا جاتا ہے. اس کا مخرج زبان کی جڑ اور تعلق کا نرم حصہ ہے. زبان کی جڑ کے عین اوپر جو تعلق کا حصہ ہے وہ نرم ہے. دونوں کو ملا کر آپ دو نقطوں والے قاف کو پر کر کے بآسانی ادا فرما سکتے ہیں. ناظرین اس کے ساتھ ہی یہاں پر جتنے بھی حروف کے مخارج تھے کمپلیٹ ہوئے. آئیے اب ہم اسے اسپیلنگ کے ساتھ پڑھتے ہیں. فولی، فا زبر فا، واو لام زبر ول، لام زلی. فولی وجہک، واو جیم زبر وج، ہا زبر ہا، کاف زبر کا، وجہک. اب سب سے اول یہاں پر آپ دیکھیں کہ جو رول ہم آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ جیم ساکن ہے، یعنی جیم پر قلقلہ کیا جائے گا. قلقلہ کن حروف میں ہوتا ہے، قلقلہ کسے کہتے ہیں، آئیے ہم آپ کے سامنے ایکسپلین کرتے ہیں. حروف قلقلہ پانچ ہیں، قاف، تا، با، جیم، دال، جن کا مجموعہ قطب جتن ہے. جب بھی ان حروف میں سے کوئی حرف ساکن ہوتا ہے تو ساکن حرف قلقلہ کی ادائیگی میں ہلکی سی جنبش اس طور پر دی جاتی ہے کہ مخرج میں آواز لوٹتی ہوئی محسوس ہو. جیسا کہ وجہ کا، اسے بغیر جنبش کے وجہ کا پڑھنا بالکل غلط ہے، جنبش کے ساتھ اسے پڑھنا چاہیے. ناظرین اسے ہم ریپیٹ کرتے ہیں، ہمارے ساتھ مل کر آپ ریپیٹ کیجئے. فولی وجہک، فولی وجہک. آئیے ناظرین اب ہم چلتے ہیں اگلے پورشن کی جانب، اور ہمارے ساتھ مل کر آپ بھی پڑھیے اور دیکھتے ہیں کہ اگلا پورشن کون سا ہے. شطر المسجد الحرام، شطر المسجد الحرام. اس میں آپ دیکھیے شطر یہ ایک کلمہ ہوا، المسجدی یہ دوسرا کلمہ ہوا، الحرامی یہ تیسرا کلمہ ہوا. یاد رہے کہ شطرا کو اگر المسجدی کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے، ملا کر ہی پڑھنا چاہیے، تو را کو لام کے ساتھ ملائیں گے، درمیان سے ہمزہ حذف ہو جائے گا. یہیں پر آپ دیکھیں کہ المسجد الحرام میں بھی یہی عین یہی سچویشن ہے. دونوں مقامات پر ملانے کی صورت میں حمزہ کو حذف کر دیں گے. اگر ملایا نہ جائے تو اسے المسجدی پڑھا جائے گا، اسے الحرامی پڑھا جائے گا. دونوں مقامات پر حمزہ پر زبر ہوگا. شطرا میں تین حروف ہیں، شین، تا، را. شین پر زبر، تا ساکن، را پر زبر. المسجدی میں چھ حروف ہیں، الف لام، میم سین، جیم دال. لام ساکن، میم پر زبر، سین ساکن، جیم دال، دونوں کے نیچے زیر ہے. الحرامی میں آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین کہ چھ حروف الف لام ہا را الف میم، لام ساکن، ہرا پر زبر، میم کے نیچے زیر موجود ہے. آئیے ناظرین چلتے ہیں حروف کے مخارج کی جانب. اب دیکھیے کہ شطرا میں شین ہے، شین کا مخرج آپ نے جیم کے ضمن میں سماعت فرما لیا ہے. اس کے بعد تا ہے، تا کا مخرج یاد رہے کہ زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ ہے. زبان کی نوک کو اوپر کے دانتوں کی جڑ کے ساتھ ملائیے، ملا کر تو ادا کیجیے بآسانی، آپ ادا فرما سکتے ہیں. یہی مخرج دال اور تا کا بھی ہے. تو دال، تا اور تو، ان تینوں کا مخرج ایک، تو انہیں مخرج کہیں گے. صفاتی فرق موجود تو انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات بھی کہا جائے گا. تا اور تو میں یہ فرق ہے، مخرج ان کا ایک ہے، لیکن فرق یہ ہے، صفاتی فرق جسے ہم کہتے ہیں، کہ تا کو ہمیشہ باریک پڑھتے ہیں جبکہ تو کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا. تو کا تعلق ناظرین حروف مستعلیہ سے ہے. حروف مستعلیہ وہ حروف کے جنہیں ہمیشہ پر کر کے پڑھا جاتا ہے. حروف مستعلیہ سات ہے، خا، صاد، ضاد، غین، طا، قاف، ضا، جن کا مجموعہ خصا، دغتن اور قز ہے. اس کے بعد آپ دیکھیے را ہے، را کا مخرج آپ نے سماعت فرما لیا ہے ناظرین لام کے ضمن میں. اس کے بعد المسجدی میں آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے الف ہے، الف کا مخرج حلقہ نچلا حصہ، پھر لام ہے، لام کا مخرج آپ نے سماعت فرما لیا. میم، میم کو دونوں ہونٹوں کے خشک حصوں سے ادا کیا جائے گا. دونوں ہونٹوں کے جو ظاہری حصے وہ عام طور پر چونکہ خشک رہتے ہیں، انہیں خشک حصے ہی کہا جاتا ہے. دونوں ہونٹوں کے خشک حصے حرف میم کا مخرج ہیں. اس کے بعد
آپ دیکھیں ناظرین کے سین ہے سین زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کناروں سے ادا کیا جائے گا زبان کی نوک کو دونوں دانتوں کے اندرونی کناروں کے ساتھ ملائیے زبان کی نوک تو آپ جانتے ہیں دونوں دانتوں کے اندرونی طور پر وہ حصے جو منہ کو بند کرنے کی صورت میں ایک دوسرے کے ساتھ مل جاتے ہیں یہی دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے کہلاتے ہیں زبان کی نوک کو دونوں دانتوں کے اندرونی کناروں کے ساتھ ملا کر سین ادا کیجیے اس کے علاوہ زا اور صاد کو بھی ادا فرما سکتے ہیں تو زا سین صاد ان تینوں کو ہم مخرج کہیں گے صفاتی فرق موجود تو انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات بھی کہا جائے گا یاد رہے ناظرین کہ سین اور صاد میں یہ فرق ہے کہ سین کو ہمیشہ باریک پڑھتے ہیں صاد کو ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا اس کے بعد آپ دیکھیے کہ جیم ہے جیم کا مخرج آپ سماعت فرما چکے ہیں پھر دال ہے دال کا مخرج تا کے ضمن میں آپ کو بتایا جا چکا ہے الحرامی میں جتنے بھی حروف ہیں تمام کے مخارج ناظرین ہم آپ کو بتا چکے ہیں آئیے ناظرین اب ہم چلتے ہیں اسپیلنگ کی جانب شطر المسجد الحرام شین تا زبر شطر را لام زبر رل شطر میم سین زبر مس جیم زیر جی دال لام زیر دل شطر المسجد ح زبر ح را الف زبر را میم زیر می حرامی شطر المسجد الحرامی اب یہاں پر آپ دیکھیں سب سے اول جو رول ہم آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں ناظرین کہ تو ہے تو کا تعلق آپ جانتے ہیں کہ حروف قلقلہ سے ہے تو یہاں پر بھی قلقلہ کیا جائے گا ہلکی سی جنبش اس طور پر دی جائے گی کہ مخرج میں آواز لوٹتی ہوئی محسوس ہو اس کے بعد را ہے را پر جب زبر ہے تو آپ جانتے ہیں کہ را پر جب بھی زبر ہو تو را کو پر کر کے پڑھا جائے گا شطرا کی آخر میں را پر زبر ہے حرامی میں آپ دیکھیں کہ ہا کے بعد جو را ہے اس پر بھی زبر ہے تو دونوں راؤں کو پر کر کے پڑھا جائے گا ناظرین آئیے ہم اسے ریپیٹ کرتے ہیں ہمارے ساتھ مل کر ریپیٹ کیجیے شطر المسجد الحرام اب یہاں پر آپ دیکھیں آخر میں تا ہے تا جو ہے یہ وقف مطلق کی شارٹ فارم ہے جہاں بھی تا ہو وہاں پر رکنا بہتر ہے جب رکنا بہتر ہے تو ہمیں یہاں پر رکنا چاہیے لیکن دونوں صورتیں ہم آپ کے سامنے پڑھتے ہیں فولی وجہک شطر المسجد الحرام اب یہاں پر اگر رکیں گے تو اسے یوں پڑھیں گے فولی وجہک شطر المسجد الحرام اس کے بعد ہے وحیث ما کنتم سب سے اول دیکھیں کہ واو پر زبر ہے حیث یہ ایک کلمہ ما دوسرا کنتم تیسرا حیث میں تین حروف ہیں ہا یا سا ہا پر زبر ہے یا ساکن سا کے اوپر پیش ما میں دو حروف ہیں میم اور الف میم پر زبر ہے آپ جانتے ہیں کہ الف پر کوئی حرکت نہیں ہوتی کنتم میں چار حروف ہیں کاف نون تا میم کاف کے اوپر پیش نون ساکن تا کے اوپر پیش میم ساکن ناظرین اس میں دیکھیں کہ حیث میں جتنے بھی حروف ہیں وہ حیث میں علاوہ سا کے باقی تمام کے مخارج آپ سن چکے ہیں ما کنتم میں جتنے حروف ناظرین تمام کے مخارج ہم آپ کو بتا چکے ہیں سا کا مخرج ہم آپ کو ضرور بتائیں گے ڈیٹیل سے بتائیں گے لیکن ہمیں جانا ہوگا ایک بریک کی جانب ناظرین کہیں جائیے گا نہیں اسکرین کے سامنے رہیے گا ہماری آپ کی ملاقات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد من علم القرآن وعلم تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں The best amongst you are those who learn and teach Quran. ویلکم بیک ناظرین و سامعین پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی حاضر خدمت ہے آئیے ناظرین بریک کے بعد پھر لوٹتے ہیں اپنے سبق کی جانب یہاں پر آپ دیکھیے کہ سا کا مخرج زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے ہیں ناظرین زبان کا ابتدائی حصہ یہ زبان کا سرا کہلاتا ہے اوپر کے دانتوں کا اندرونی طور پر نچلا حصہ یہ اوپر کے دانتوں کا اندرونی کنارہ کہلاتا ہے دونوں کو ساتھ ملائیے ملا کر سا ادا کیجیے بآسانی آپ سا ادا کر سکتے ہیں یہی مخرج ذال اور ضا کا بھی ہے تو سا ذال اور ضا ان تینوں کا مخرج ایک تو انہیں ہم مخرج کہیں گے صفاتی فرق موجود تو انہیں متحد المخارج اور مختلف الصفات بھی کہا جائے گا ناظرین یہاں پر مخارج کمپلیٹ ہوئے آئیے اب ہم چلتے ہیں اسپیلنگ کی جانب وحیث واو زبر وا ح یا زبر حی سا پیثو وحیث ما کنتم میم الف زبر ما کاف نون پیش کن تا میم پیش تم ما کنتم
وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ. یہاں پر آپ دیکھئے کہ یا ساکن ما قبل حا پر زبر ہے. جب یا ساکن ما قبل حرف پر زبر ہو اسے یالین کہتے ہیں. جب واو ساکن ما قبل حرف پر زبر ہو تو اسے واولین کہتے ہیں. واولین ہو یا یالین ہو دونوں کو نرمی کے ساتھ بغیر سختی کے پڑھا جاتا ہے. یہاں پر آپ دیکھیں الف مدہ ہے, اسے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. کنتم میں نون ساکن کے بعد تا ہے, تا کا تعلق حروف اخفاء سے ہے. نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد حروف اخفاء میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو چاہے نون ساکن ہو چاہے تنوین ہو, اسے آنے والے حرف یعنی حرف اخفاء کے آنے کی وجہ سے نون ساکن یا تنوین کو غننے کے ساتھ پڑھتے ہیں. اس عمل کو اخفاء کہا جاتا ہے. حروف اخفاء 15 ہیں, نوٹ کر لیجئے. تا ثا جیم دال ذال ضا سین شین صاد ضاد طا ضا فا قاف کاف, ان تمام حروف کو حروف اخفاء کہتے ہیں. اس کے بعد ناظرین آپ آخر میں دیکھیں کن تم ہے, میم ساکن ہے. میم ساکن کے بعد جو اگلا کلمہ ہے فولو ہے. فولو کا جو پہلا حرف فا ہے تو گویا کہ میم ساکن کے بعد فا آ رہا ہے. تو اصول یہ ہے, رول یہ ہے کہ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ تیسرا کوئی بھی حرف ہو تو میم ساکن کو اظہار کے ساتھ پڑھتے ہیں, یعنی بغیر غننے کے پڑھا جاتا ہے. آئیے ناظرین اب ہم ریپیٹ کرتے ہیں, ہمارے ساتھ مل کر آپ ریپیٹ کیجیے. وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ. ناظرین اس کے ساتھ ہی آیت نمبر 144 کا یہ فورتھ پورشن بھی کمپلیٹ ہوا, تھرڈ پورشن بھی کمپلیٹ ہوا. آئیے چلتے ہیں اس کے فورتھ پورشن کی جانب اور اسے ہم پڑھتے ہیں, اور ہمارے ساتھ مل کر آپ بھی پڑھیے. فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ. فَوَلُّوا یہ ایک کلمہ ہے, وُجُوهَكُمْ دوسرا, شَطْرَهُ تیسرا. فَوَلُّوا میں آپ دیکھیے کہ فا واو لام دو مرتبہ, واو الف, کل اس میں چھ حروف ہیں. فا واو دونوں پر زبر, لام پر تشدید, اوپر پیش, واو ساکن. اس میں جتنے بھی حروف ہیں تمام کے مخارج ہم آپ کو بتا چکے ہیں. وُجُوهَكُمْ میں ناظرین چھ حروف ہیں, واو جیم, واو ہا کاف میم. واو جیم دونوں پر پیش, واو ساکن, ہا پر زبر, کاف کے اوپر پیش, میم ساکن. شَطْرَهُ میں چار حروف ہیں, شین تو را ہا, شین پر زبر, تو ساکن, را پر زبر اور ہا کے اوپر الٹا پیش. اس میں جتنے بھی حروف ہیں تمام کے مخارج ہم آپ کو بتا چکے ہیں. آئیے ناظرین اسپیلنگ کی جانب چلتے ہیں. فولو فو زبر فا زبر فا, واو لام زبر ول, فول لام واو پیش لو. فولو وجوہکم, واو پیش و, جیم واو پیش جو, ہا زبر ہا, کاف میم پیش کم. وجوہکم, شین تا زبر شات, را زبر را, ہا الٹا پیش ہو, شات راہو. فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ. اب اس میں آپ دیکھیں فَوَلُّوا میں آخر میں واو مدہ ہے, یہاں بھی واو مدہ ہے. ناظرین ان تمام کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا. یہاں میم ساکن کے بعد شین ہے تو میم ساکن کو بغیر غننے کے پڑھیں گے, یعنی اظہار کے ساتھ پڑھا جائے گا. یہاں تا حرف قلقلہ ہے, ساکن ہے, تو اسے اس طریقے سے جنبش دی جائے گی کہ مخرج میں آواز لوٹتی بھی محسوس ہو. اور تا کا تعلق چونکہ حروف مستعلیہ سے تو اسے ہمیشہ پر کر کے پڑھا جائے گا. را پر چونکہ زبر ہے تو را کو ہم پر کر کے پڑھیں گے. ہا کے اوپر الٹا پیش ہے تو اسے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا. آئیے ناظرین اسے ہم ریپیٹ کرتے ہیں. وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ. اب یہاں پر اگر رکیں گے تو اسے یوں پڑھا جائے گا, وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ. شطرہ یعنی آخر میں ہا کی آواز ضرور آنی چاہیے. ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق کمپلیٹ ہوا. ہمارا آج کا جو سبق تھا وہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 144 کا تھرڈ اور فورتھ پورشن تھا. انشاءاللہ جب ہم اگلا سبق اسٹارٹ کریں گے تو فورتھ پورشن کا جو بقیہ حصہ بچا ہے انشاءاللہ ہم وہاں سے کل کا سبق اسٹارٹ کریں گے. تو ناظرین ہمارا آج کا سبق پھر سماعت فرما لیجئے, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 144 کا تھرڈ اور فورتھ پورشن تھا. اس کے ساتھ ہی ہم چلتے ہیں اپنے پروگرام کے سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب, جہاں ترتیل کے ساتھ ہم آپ کو تلاوت بھی سنائیں گے. تو ناظرین تلاوت ہم اس لیے سناتے ہیں کہ زاویے سے آپ کو معلوم ہو جائے کہ قرآن پاک کو کس طور پر اچھے طریقے سے پڑھا جاتا ہے. قرآن پاک کی جب تلاوت کی جائے تو اسے بغور سننا چاہیے, خاموش رہنا چاہیے, اس طریقے سے کہ جس طرح قرآن پاک میں فرمایا گیا کہ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. جب قرآن
پڑھا جائے تو بالکل خاموش رہ کر بغور سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. تو آئیے ناظرین آج کے سبق کو تلاوت کے ساتھ سماعت کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فولی وجہک شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. آمنت بالله صدق الله العظيم. محترم مخاطبین و حضرات, آپ نے اپنے اس پروگرام کے سیکنڈ سیگمنٹ میں آج کے سبق سورہ بقرہ کی آیت نمبر 144 کا تھرڈ اور فورتھ پورشن جو کہ ہمارا آج کا سبق تھا آپ نے اس کی تلاوت سماعت فرمائی. آئیے اب ہم چلتے ہیں اپنے پروگرام کے تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب. ناظرین آپ جانتے ہیں کہ یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے, اس لیے کہ آپ ہمیں کالز کرتے ہیں, اپنا اپنا سبق سناتے ہیں. آپ کا تعلق خواہ دنیا کے کسی حصے سے ہو, اسکرین کے سامنے موجود ہیں ناظرین, تو ان نمبرس کو جو کہ اسکرین پر موجود ہیں ڈائل کیجیے, ہمارے اس پروگرام کو ضرور جوائن کیجیے, ہم آپ کی کالز لیں گے. لیکن ناظرین ہمیں ایک وقفہ عبور کرنا ہوگا, کہیں جائے گا نہیں, ہماری آپ کی ملاقات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد. من تعلم القرآن وعلمه. تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. The best amongst you are those who learn and teach Quran. جو قرآن دیا ہے کروڑوں. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی, حاضر خدمت ہے. ناظرین اس وقت پروگرام کے آپ لاسٹ سیگمنٹ میں ہیں جہاں ہم چلیں گے کالرز کی جانب. دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اس وقت پروگرام کے فرسٹ کالر کون ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ سعودیہ سے بات کر رہی ہیں. میری بہن آپ کو سعودیہ سے خوش آمدید کہتے ہیں اور سبق سنانا چاہیں گی ہمیں. جی سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فولی وجہک شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. ماشاءاللہ آپ نے بغیر مسٹیک کے بہت اچھے طریقے سے سبق سنایا. اللہ رب العالمین آپ کے پڑھنے میں اور بہتری آپ کو عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ آپ نے سعودیہ سے ہمیں جوائن کیا. ناظرین چلیں گے اگلے کالر کی جانب. السلام علیکم. السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں جاوید طارق کراچی سے بات کر رہا ہوں. جاوید صاحب کراچی سے بات کر رہے ہیں. جی جاوید صاحب ہمیں سبق سنانا چاہیں گے. جی سر سنائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اس میں اعوذ باللہ من الشیطا, یہ طا جو ہے نا اسے موٹا کر کے پڑھیں. شیطان الرجیم. پڑھیں آپ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جس طرح میں پڑھاؤں اس طرح آپ ریپیٹ کیجیے گا. شیطان الرجیم. بسم اللہ. نہیں, جو لام ہے نا لفظ اللہ کی لام میں سے باریک پڑھیں. بسم اللہ. نہیں, یہ ہا کو رحمان کی را کے ساتھ ملائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے بھائی جتنا میں پڑھاؤں جاوید صاحب اتنا پڑھیے تاکہ آپ میں مطلب صحیح طور پر آپ اسے ریپیٹ کر سکیں اور پڑھ سکیں. رحمان الرحیم. فولی وجہک
فَظَلِّ وَجْهِكَ وَجْهَكَ وَجْهَكَ شَطْرَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَرَامِ وَحَيْثُ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ وُجُوهَكُمْ واو پر پیش ہے وُجُوهَكُمْ نہیں وجو نہیں وجو وجوہکم پڑھیے وجوہکم نہیں اس میں آپ مسٹیک یہ کر رہے ہیں کہ ہا کو نہیں کھینچنا بغیر کھینچے پڑھنا ہے اسے یوں پڑھیں وجوہکم وجوہکم وجو نہیں ہے وجو ہے وجو نہیں ہے وجو ہے واو پر پیش ہے وجوہکم وجوہکم میرے بھائی وجو نہیں ہے وجو ہے نہیں وجو نہیں وجو پڑھیے بالکل پریشان نہ ہو پڑھیے وجو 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 وجوہکم حکم وجوہکم وجوہکم میرے بھائی میری آواز شاید آپ کو صحیح سمجھ میں نہیں آ رہی واو پر پیش ہے اسے یوں پڑھیں وجو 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 نہیں وجو ہاں وجوہکم حکم وجوہکم لگتا ہے ناظرین یہ لائن ڈراپ ہو گئی لیکن میں اپنے بھائی سے کہوں گا کہ وجوہکم کی خاص طور پر پریکٹس کیجئے اور جب ناظرین آپ سبق سنانے کے لیے ہمیں جوائن کرتے ہیں اس سے پہلے کم از کم آپ ریپیٹ کر لیا کریں تاکہ آپ کو سنانے میں آسانی ہو ہمیں سننے میں آسانی ہو جو مقصد ہے وہ پورا ہو جائے خیر ہم اپنے بھائی کا بہت شکریہ ادا کریں گے انہوں نے ہمیں جوائن کیا آئندہ پروگرام میں ضرور جوائن کیجیے گا ہمیں اپنا سبق ضرور سنائیے گا ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھی کوشش کی لیکن محنت کی ضرورت ہے بہت بہت شکریہ ناظرین چلیں گے اگلے کالر کی جانب السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی مفتی صاحب ٹھیک الحمدللہ اللہ کا بہت کرم ہے آپ کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں ہم یو کے سے بات کر رہے ہیں ہم نے سبق سنانا ہے جی جی بالکل سنائیے میری بہن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ذرا اونچی آواز میں سنائیے گا لاؤڈلی وائس میں سنائیے گا ذرا الرحمن الرحیم فولی وجہک شطر المسجد الحرام وحیثو ما کنتم فولو وجوہکم شطرا آمنت باللہ صدق اللہ العظیم آپ نے اچھی کوشش کی ہے میری بہن لیکن اب میں پڑھوں گا اور آپ اسے ایز اٹ از ریپیٹ کیجیے گا ٹھیک ہے اچھا جی اچھا جی بہت مہربانی اچھا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فولی وجہک فولی وجہک شطر شطر المسجد الحرام مسجد الحرام اچھا یہاں پر آپ نے مسجد میں سین پر حرکت دی ہے سین کو بغیر حرکت کے بالکل ساکن پڑھیں اسی طرح لام کو بھی حرکت نہ دیں مسجد الحرام مسجد الحرام وحیثو وحیثو ما کنتم ما کنتم فولو فولو وجوہکم وجوہکم شطرہ شطرہ اب اسے بار بار ریپیٹ کیجیے گا انشاءاللہ بہت اچھا پڑھ لیں گی بہت بہت شکریہ جی جی یعنی ہے جو ریپیٹ پروگرام ہے جو جہاں کے نائٹ ٹائم پہ 6-7 بجے کے ٹائم کے حساب نہ پلیز لگا دیا کریں بہت آپ کی مہربانی ہوگی میری بہن آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھی ایڈوائس دی لیکن اب یہ پروگرام روزانہ شروع ہو گیا ہے پاکستانی وقت کے مطابق 3 بجے دوپہر اور یہی جو ہم پروگرام کرتے ہیں 3 بجے یہ صبح 7 بجے پاکستانی وقت کے مطابق ریپیٹ ہوتا ہے خیر اپنی بہن کا ہم بہت شکریہ ادا کریں گے انہوں نے ہمیں جوائن کیا آئندہ بھی پروگرام کو ضرور جوائن کیجیے گا ناظرین چلتے ہیں اگلے کالر کی جانب السلام علیکم السلام سلمان بات کر رہا ہوں لاہور سے جی سلمان بیٹا کیا حال ہے خیریت سے ٹھیک ٹھاک بیٹا سبق سنائیے جی بالکل سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فولی وجہک بیٹا فولی میں لام کو بالکل نہ کھینچیں فولی وجہک فولی وجہک فولی
نہیں میری بات پہلے میرا سنیں فولی وجہک فولی وجہک شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرة بہت بہت شکریہ سلمان بیٹا آپ نے ہمیں سبق سنا ناظرین چلیں گے اگلے کالر کی جانب دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون ہے السلام علیکم وعلیکم السلام جی لاہور سے بات کر رہی ہے میری بہن ایسا کرتے ہیں کہ میں سبق پڑھاتا ہوں آپ ریپیٹ کر لیجیے گا ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فولی وجہک شطر المسجد الحرام وحیث ما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ناظرین چلیں گے اگلے کالر کی جانب دیکھتے ہیں کہ لائن پر کون ہے السلام علیکم وعلیکم السلام جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں مفتی صاحب میں رفت بات کر رہی ہوں جکم آباد جی رفت بہن ہم سبق پڑھیں گے آپ اسے ریپیٹ کر لیجیے گا ٹھیک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم فولی وجہک شطر المسجد الحرام وحیث ما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ بہت بہت شکریہ میری بہن آپ نے ہمیں جوائن کیا ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے یہ پروگرام اب آپ روزانہ علاوہ اتوار کے سے پہر 3 بجے سے صرف اور صرف کیو ٹی وی پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں انشاءاللہ کل اسی ٹائم آپ سے پھر ملاقات ہوگی اگلے سبق کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے اس وقت تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کو ہمارے ساتھ تعاون کرنے والوں کو اجازت لیکن اس یقین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جو قرآن